السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ویورز، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ یہ دیکھیں جی، ماشاءاللہ خوبصورت ابلک پرنٹ، 2023 کی قربانی کا۔ یہ دیکھیں جی، یہ لینتھ میں بہت بڑا ہے ماشاءاللہ۔ یہ سب کراچی کا مال کھڑا ہے، کچھ لاہور کا ہے، کچھ اسلام آباد کے ہیں۔ یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ، تو ویورز یہ دیکھیں کتنا ماشاءاللہ خوبصورت پرنٹ ہے، اللہ تعالیٰ کا بنایا ہوا۔ ماشاءاللہ پلائی بھی چیک کرتے رہیں ساتھ کے ساتھ۔ یہ جب ہم نے سٹارٹ کیا تھا تو یہ 500 روپے پر ڈے پر سٹارٹ کیا تھا ان کو کھلانا پلانا، آج تو مہنگائی زیادہ ہو گئی ہے، آج 700 روپے پر ڈے خوراک کا خرچہ ہے۔ کسی بھائی نے پلائی پر ہمارے پاس کھڑانے ہو تو ویلکم ٹو کوٹدو۔ یہ دیکھیں جی، پچھلی گلائیاں چیک کریں ان کی، ماشاءاللہ۔ یہ دیکھیں جی، یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ، اس میں کچھ بھائیوں نے ہمیں، یہ ویسے کوئی دھبا ہے، کوئی دانے دونے نہیں ہیں اللہ کا شکر ہے، کوئی ایسی وہ نہیں، یہ پانی کا نشان ہے، پانی ڈل گیا تھا۔ تو ویورز ہمارے پاس 2024 کے جانور بھی ہیں، جو انشاءاللہ تعالی ہمارے پاس لوگوں نے اگلے سال کی پلائی کے لیے بھی خریداری کرا کر ہمارے پاس کھڑا دیے ہیں، ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ ویورز، ہو سکے تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دینا، بیل آئیکن کا بٹن بھی پریس کر دینا تاکہ آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اوکے جی، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔